बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 जुलाई बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त दायर की गई थी कि उनको ओहदे से हटाया जाए या उनको काम से रोका जाए। बड़ी तसल्ली के साथ समाअत हुई है चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में, उसके ऊपर हम बात करेंगे। NA-46 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद के सदर और PTI के जो उम्मीदवार थे NA-46 से आमिर मसूद मुग़ल, उनकी दरख्वास्त पर बहुत अहम समाअत हुई है। और एक कानूनी नुक्ता है, एक तो रिटर्निंग अफसर को बड़े अहम अहकाम जारी किए गए हैं और एक कानूनी नुक्ता जिस पर इतराज़ उठाया गया, जो अंजुम वकील हैं मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार, और वो तो ख़ुद खैर शोकाज़ में तौहीन अदालत में फंसे हुए हैं, और उनकी जानिब से जो पॉइंट उठाया गया उसकी कानूनी हैसियत भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ में आपको बताऊँगा कि अब लाहौर हाई कोर्ट में जो आज की इस पेशरफ्त के बाद जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल हैं उनकी जल्द अब खुशखबरी कौम के सामने आएगी और पंजाब इलेक्शन ट्राइब्यूनल पर जल्द मुशावरत मुकम्मल हो जाएगी, और जो फॉर्म 47 वाले थे उनकी अब मज़ीद उनको मोहलत नहीं मिलेगी। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब के ख़िलाफ़ मियाँ दाऊद जो जिनको साफ़ी प्रॉक्सी कहते हैं, और उनकी दरख्वास्त पर आज समाअत हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और उनकी दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने बतौर इतराज़ केस के समाअत की। उनकी दरख्वास्त जो मैंने कल आपके साथ तफसील उसकी शेयर की थी कि उन्होंने वही सारी जो एक रेफरेंस दायर किया गया था उसी रेफरेंस से मुतल्लिक ही सारी के सारे इल्ज़ामात हैं। और 199 में वो कहते हैं जी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक जजमेंट है लार्जर बेंच की, और उसमें आप हाई कोर्ट में 199 में जो रिट ऑफ को वारंटो है आप उसके तहत जज के ख़िलाफ़ जा सकते हैं। जो पहले रेफरेंस फ़ाइल किया गया था वही सारे के सारे जो इल्ज़ामात हैं वो यहाँ भी उनको रिपीट किया जा रहा है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर इतराज़ लगाया था, और ये इतराज़ था रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से कि ये दरख्वास्त कैसे काबिल समाअत है, चूँकि किसी जज के ख़िलाफ़ जब भी आपने किसी फ़ोरम पर जाना हो तो वो सिर्फ़ एक फ़ोरम है और वो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, तो आप डायरेक्ट हाई कोर्ट में कैसे आ सकते हैं। उसके ऊपर समाअत हुई। मियाँ दाऊद एडवोकेट ने समाअत की। अब जानते हैं कि तारिक जहांगीरी साहब के ख़िलाफ़ जो एक मुहिम चलाई गई है, तौहीन आमेज़ मुहिम, जिसके बारे में मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया कि आमिर फ़ारूक साहब ने 7 रुकनी बेंच ने सुना कि जो इस मुहिम में शामिल है उनकी गर्मी की छुट्टियाँ अडयाला जेल में गुजरेंगी, और फिर छुट्टियों के बाद केस की समाअत मुलतवी कर दी। तो आज बार बार सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया पर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर वो जो मुबैना जाली डिग्री है या खतूत हैं वो बार बार उनको डिस्कस किया जाता रहा, और अदालत की जानिब से ये ना कहा गया कि ये मामला सब जुड़े से, हम इसके ऊपर स्टैंड ले चुके हैं, इदारा जाती हम स्टैंड ले चुके हैं। ऐसी कोई बात आज सुनने को ना मिली। वकील मियाँ दाऊद ने तसल्ली से अपने आर्गूमेंट्स किए। उन्होंने कहा कि मैंने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की तैनाती चैलेंज की है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा कि रजिस्ट्रार ऑफिस ने आपकी दरख्वास्त पर एतराज़ात आयद किए हैं। रजिस्ट्रार ऑफिस का एतराज़ है कि जुडिशल कमीशन के ख़िलाफ़ रिट कैसे, जो जुडिशल ऑफिसर के ख़िलाफ़ रिट कैसे दायर हो सकती है और रिट कैसे काबिल समाअत है। मियाँ दाऊद एडवोकेट ने कहा कि मेरी इस्तदा है कि फाजिल जज अहलियत के मेयार पर पूरा नहीं उतरते, आप इंक्वायरी करवाएं। वकील मियाँ दाऊद ने 1998 का सुप्रीम कोर्ट के सज्जाद अली शाह केस का हवाला दिया, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने कहा कि आप कह रहे हैं कि जज का कोई ज़ाती मामला सामने आए तो उसके ख़िलाफ़ रिट दायर की जाएगी। आप कहना चाह रहे हैं कि जज के कंडक्ट का मामला हो तो फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में शिकायत दायर होगी। वकील मियाँ दाऊद ने कहा कि यूनिवर्सिटी के खतूत को सोशल मीडिया पर ज़ेर बहस आ रहे हैं, मेरी इस्तदा है कि उन खतूत की सदाकत जानने के लिए इंक्वायरी कर ली जाए। मियाँ दाऊद की दरख्वास्त काबिल समाअत होने पर चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने फ़ैसला महफूज किया। उन्होंने कहा पहले हम देखेंगे कि ये दरख्वास्त काबिल समाअत है या नहीं है, आपका बहुत शुक्रिया, और फिर उसके बाद हम मेरिट पे अगर जाना होगा तो फिर मेरिट के ऊपर बाद में सुनेंगे। अब चूँकि ये दरख्वास्त, अगर इस तरह की दरख्वास्तें मंजूर होने लग गई तो फिर हर जज के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट्स के दरवाजे खुल जाएंगे, और अल्टीमेट मुझे ये भी लगता है कि ये दरख्वास्त नाकाबिल समाअत ही होनी है, और उसके बाद फिर ये मामला लेके जाएंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये सारा मामला कैसे आगे बढ़ेगा। दूसरी तरफ जो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने, अब जो असल मामला है जिसकी बुनियाद पर तारिक जहांगीरी साहब के साथ ये सब कुछ हो रहा है वो है NA-46, 47 और 48 में बतौर ट्राइब्यूनल उनकी जो मैंने आपको कल बताया था कि अगर किसी के ख़िलाफ़ इस तरह का कोई इल्ज़ाम हो या किसी जज के हवाले से कोई ऐसी चीज़ हो, किसी सूरत ऐसा नहीं हो सकता कि उसकी डिग्री जाली हो और वो इतने तगड़े स्टैंड ले ले, वो इतने बड़े बड़े फ़ैसले दे दे। ऐसा मुमकिन नहीं होता। ऐसा हमने रूटीन में देखा है कि ऐसा कभी होता नहीं है।
اور اب NA46 پہلے میں نے آپ کو کل بتایا تھا NA47 اس سے ایک دن پہلے NA48 پہ سماعت ہوئی تھی اور آج NA46 پہ ہوئی تھی۔ یہ وہ بیرسٹر انجم عقیل ہیں جن کے خلاف شو کاز جاری ہوا تھا اور توہین عدالت کی جو کارروائی ہے وہ آگے بڑھی تھی۔ تو اس سارے کے سارے کیس میں اب عدالت میں آج سماعت ہوئی اور توہین عدالت کا الگ کیس ہے، جج کے خلاف تعصب کے الزامات الگ ہیں، اور جو ان کی الیکشن پٹیشن ہے اس کے اوپر آج سماعت ہوئی۔ الیکشن ٹرائبونل جسٹس طارق محمود جہانگیری کے روبرو اسلام آباد کے حلقہ NA46 میں مبینہ دھاندلی کے خلاف PTI کی حمایت یافتہ امیدوار عامر مسعود مغل کی اپیل پر سماعت ہوئی، جس میں لیگی MNA انجم عقیل خان اپنے وکلاء کے ساتھ پیش ہوئے۔ دوران سماعت وکیل الیکشن کمیشن عدالت کو بتایا کہ پٹیشنز کی کاپیز مجھے نہیں ملیں، ہم نے فارم 45، 46، 47 جمع کروا دیے ہیں۔ یہ وہ درخواست تھی جس میں الیکشن کمیشن کو پہلے فریق نہیں بنایا گیا تھا۔ اب جب اگر درخواستوں کے ٹائٹل دیکھیں تو جو عامر مسعود مغل ورسز انجم عقیل تھا، جبکہ شعیب شاہین ورسز الیکشن کمیشن، علی بخاری ورسز الیکشن کمیشن، تو اس میں الیکشن کمیشن پہلے فریق نہیں تھا۔ اب اس میں بھی الیکشن کمیشن کو فریق بنایا گیا، تو الیکشن کمیشن نے آج کہا کہ ہم نے فارم 45، 46، 47 مصدقہ کاپیاں جمع کروا دی ہیں، ہمیں پٹیشن کی کاپی نہیں ملی، ہمیں پٹیشن کی کاپی مل جائے تو ہم اس کا جواب بھی جمع کروا دیتے ہیں۔ ہم نے جس پر عدالت نے الیکشن کمیشن کو کاپیز فراہم کرنے کی پٹیشنر کو ہدایت کر دی۔ ریٹرننگ افسر کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ مجھے گزشتہ روز پارٹی بنایا گیا ہے، کچھ وقت دے دیں، میں بھی جواب دے دوں گا، جس پر عدالت نے کہا کہ آپ نے جواب بھی دینا ہے اور آپ نے جو فارم 45، 46، 47 ہے وہ بھی جمع کروانے کا، جو EMS سسٹم پر آپ نے اپلوڈ کیا تھا یا جو آپ نے بھجوایا تھا الیکشن کمیشن کو، وہ بھی آپ نے جمع کروانا ہے بیان حلفی کے ساتھ۔ تو آپ دونوں کام کر دیں، ایک تو آپ اپنا جواب جمع کروا دیں اور ساتھ آپ یہ تمام تفصیلات جمع کروا دیں۔ لیگی MNA انجم عقیل خان کی جانب سے عدالت میں درخواست دائر کی گئی، جس میں نئی ایک درخواست انجم عقیل نے دائر کی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ عامر مسعود مغل کی درخواست قابل سماعت نہیں کیونکہ تقاضے پورے نہیں کیے گئے۔ عدالت کی انجم عقیل خان کی درخواست پر عامر مغل کے وکیل کو جواب دینے کی ہدایت۔ اب اس میں ان کا یہ ماننا ہے یا ان کا یہ موقف ہے کہ جی جو یہ سارا معاملہ ہے، الیکشن ٹرائبونل نے استفسار کیا کہ انجم عقیل کی جیت کا گزٹ نوٹیفیکیشن کب کا ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ انجم عقیل کا گزٹ نوٹیفیکیشن ہے کس ٹائم کا، کس دن کا، 14 فروری کا، جبکہ انجم عقیل کہتے ہیں کہ میرا گزٹ نوٹیفیکیشن جو مجھے ملا وہ 19 فروری کا ہے، وہ کہتے ہیں 14 فروری کا۔ اگر 14 فروری سے دیکھا جائے تو جب درخواست دائر کی انجم عقیل نے تو وہ درخواست ٹائم بارڈ ہو چکی ہے 3-4 دن، جبکہ جو انجم عقیل کا موقف ہے کہ چونکہ آپ جانتے ہیں کہ 8 فروری کے بعد 12 فروری سے نوٹیفیکیشن شروع ہوئے، کسی کا 12 کو ہوا، کسی کا 14 کو ہوا، کسی کا 15، 16، 17، 18، یہ ایک سلسلہ جاری رہا۔ اب ہونا تو یہ چاہیے کہ جب تک الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن جاری ہوتے رہے، اس وقت کے بعد ٹرائبونل کی جو ٹائم پیریڈ ہے وہ شروع ہو۔ دوسرا یہ ہے کہ یہاں کنٹروورسی آ گئی ہے۔ درخواست گزار کہتے ہیں کہ میرا جو گزٹ نوٹیفیکیشن ہے میرے پاس ثبوت ہے اور وہ عدالت میں نے لگایا ہوا ہے کہ میرا گزٹ نوٹیفیکیشن 19 کو جاری ہوا۔ انجم عقیل کہتے ہیں کہ جو گزٹ نوٹیفیکیشن وہ 14 کو جاری ہوا، اس وجہ سے یہ درخواست ٹائم بارڈ ہے۔ اگر عدالت فارغ کا آرگومنٹ سے اس بات کو دیکھ بھی لے تو الٹیمیٹ یہ جو معاملہ ہے وہ ہو جائے گا، عدالت اس کو کر سکتی ہے، عدالت اس کو دیکھ سکتی ہے، عدالت اس کو ٹالریٹ کر دے گی، چونکہ جو پرنسپل ہے نیچرل جسٹس کا وہ یہ کہتا ہے کہ آپ ٹیکنیکل بنیادوں پہ نہیں میرٹ کے اوپر کیسز کو سنیں گے، تو یہ ٹرائبونل ہے جس کے پاس سول کورٹ کی اختیارات ہیں تو وہ کنڈون کر دے گی، کنڈونیشن آف ڈیلے مل جائے گا، چونکہ فیکچول کنٹروورسی آ گئی۔ وہ کہتے ہیں 13 فروری کا نوٹیفیکیشن ہے اور انجم عقیل کہتے ہیں 19 فروری کا نوٹیفیکیشن ہے۔ جسٹس طارق جہانگیری نے ریمارک دیا کہ قانون کے مطابق دیکھیں گے، جو بھی ہوا فیصلہ کریں گے۔ عدالت نے کیس کی سماعت 22 جولائی تک ملتوی کر دی، چونکہ اگلے ہفتے محرم کی چھٹیاں ہیں، تو 22 جولائی کو انجم عقیل کی درخواست پر جواب طلب کر لیا ہے عامر مسعود مغل سے، اور الیکشن کمیشن کو کہا ہے کہ اپنا جواب جمع کروائیں۔ انجم عقیل اپنا فارم بھی جمع کروا چکے ہیں، بیان حلفی بھی جمع کروا چکے ہیں اور جواب بھی جمع کروا چکے ہیں۔ اب اس وقت تینوں کے تینوں حلقوں کے اصل فارم 45 بھی آ چکے ہیں، الیکشن کمیشن کے فارم 45 وغیرہ بھی آ چکے ہیں۔ اب صرف EMS کا جو نتائج ہیں اور وہ پینڈنگ ہیں، اور صرف اس کیس میں الیکشن کمیشن اور ریٹرننگ افسر کا، تو اب اگر کوئی تبدیل بھی ہو جائے تو جج صاحب اپنا کام مکمل کر گئے ہیں اور اس کی مصدقہ کاپیاں پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء بھی حاصل کر چکے ہیں۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے آج حلف اٹھا لیا ہے اور گورنر پنجاب سردار سلیم خان نے ان سے حلف لیا۔ ان کی حلف کی تقریب میں مریم نواز بھی موجود تھیں اور باقی جو قیادت ہے لاہور ہائی کورٹ کی تمام معزز ججز بھی موجود تھے۔
عالیہ نیلم صاحبہ کے آج حلف اٹھانے کے بعد آج ہی امید ہے کہ الیکشن کمیشن کے نمائندوں کو طلب کر لیا جائے گا الیکشن ٹرائبونل کے لیے. آج نہیں تو کل اسی ہفتے الیکشن ٹرائبونل کا پنجاب کے الیکشن ٹرائبونل کا معاملہ وائنڈ اپ ہو جائے گا، چونکہ سپریم کورٹ نے کہا کہ فوری طور پر حلف کے فوری طور پر آپ مشاورت کریں اور پھر مشاورت کے فوری بعد کیس کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. اب مجھے یہ لگتا ہے کہ چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ اپنے معزز ججز کے ساتھ کھڑے ہو کے تگڑے طریقے سے سٹینڈ لیں گی اور جو ان کا اختیار ہے اس کو استعمال کیا جائے گا آئین اور قانون کے مطابق. اور یہ معاملہ جن کو یہ لگتا تھا کہ اب چیف جسٹس کے پاس پھر معاملہ چلا گیا اور مشاورت اور نوٹیفیکیشن، عالیہ نیلم صاحبہ ٹائم نہیں لگاتی اور وہ ہر دوسرے کیس میں جہاں پہ ان کو لگتا ہے کوئی نیگلیجنس ہے پولیس کی تو وہ ڈائریکٹ ڈی اے جی کو یا سی سی پی او کو بلاتی ہیں اور ان سے ریکارڈ منگواتی ہیں. تو امید یہ ہے کہ اسی ہفتے یہ الیکشن ٹرائبونل کا جو فارم 47 والے پنجاب میں ہیں ان کی بھی جو مہلت ہے وہ ختم ہو جائے گی اور اسی ہفتے یہ سارا معاملہ بھی کلیئر ہو جائے گا. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.